औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। अल्लाह के सिवा कोई मबूद बरहक नहीं, वो यकता है और उसका कोई शरीक नहीं। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन है, कि आपके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल खैरियत से होंगे, ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे, रमज़ानुल मुबारक की बरकतें और रहमतें समेट रहे होंगे। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जिस तरह तुमसे पहली उम्मतों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम मुत्तकी और परहेज़गार बन जाओ। बुखारी शरीफ की हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े के इस अज़ीम मकसद को यूं बयान फरमाया कि जिस शख्स ने रोज़ा रखकर भी झूठ बोलना और झूठ पर अमल करना ना छोड़ा, तो खुदा को उससे कोई दिलचस्पी नहीं कि वो भूखा और प्यासा रहे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने ईमानी कैफियत और एहतसाब के साथ रमज़ान का रोज़ा रखा, तो खुदा उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देगा जो पहले हो चुके हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने किसी बीमारी या शरई उज़र के बगैर रमज़ान का एक रोज़ा भी छोड़ा, तो उम्र भर के रोज़े रखने से भी इससे एक रोज़े की तलाफ़ी नहीं हो सकेगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़ा ढाल है, और जब तुम में से कोई रोज़े से हो तो अपनी ज़ुबान से कोई बेशर्मी की बात ना निकले। हम खुशकिस्मत हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें रमज़ानुल मुबारक का ये महीना अनायत किया है, ताकि हम अपने गुनाहों की बख्शिश करवा सकें, अपने रब को मना सकें, अपने रब से ज़्यादा तौबा इस्तग़फ़ार कर सकें। रमज़ानुल मुबारक के इस महीने में आज हम बात करेंगे दुरूद इब्राहिमी की। दुरूद इब्राहिमी की फ़जीलत, इसकी बरकत को कौन नहीं जानता। दुरूद पाक ऐसी इबादत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे खुद सुनते हैं, और ये एक ऐसी इबादत है कि फ़ौरन कबूल होती है। दुरूद इब्राहिमी क्या है? दुरूद इब्राहिमी एक दुआ है। तो आज हम इस वीडियो में दुरूद इब्राहिमी के बारे में जानेंगे कि हमें किस किस मकसद के लिए दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना चाहिए, हम अपनी किन किन मुश्किलात को जो है वो दुरूद इब्राहिमी पढ़कर ख़त्म कर सकते हैं, और जो दुरूद इब्राहिमी पढ़ता है उस पर अल्लाह ताला की कितनी रहमतें नाज़िल होती हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, जो मेरे चैनल पे नए हैं या मुझे पहली दफ़ा सुन रहे हैं, वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, उसके साथ ही बेल के बटन को भी ऑन कर लिया करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। दुरूद इब्राहिमी में नूर है, दुरूद इब्राहिमी में बरकत है, रहमत है। जिस अमल से पहले दुरूद इब्राहिमी पढ़ा जाए, इस अमल में कबूलियत जो है वो लाजमी हो जाती है, वो अमल लाजिमी कबूल होता है और वो अमल महबूब हो जाता है। ज़िंदगी में गम और परेशानियां तो हर इंसान के आती हैं, लेकिन इन परेशानियों से घबराना नहीं चाहिए, और अगर कोई गम और परेशानी आ जाए तो अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को सुनाएं। वही है जो आपकी पुकार को सुनता है, आपके दुखों को सुनता है। बाकी जब इंसान परेशान होता है और अपनी परेशानियों का जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बजाय इंसानों से करता है, अपने दुख इंसानों को सुनाता है, तो इंसान ना तो उसके दुख को ख़त्म कर सकता है और ना ही उसका मदावा कर सकता है। बजाय इसके ये होता है कि इंसान किसी इंसान के साथ तज़किरा करने के बाद खुद परेशान हो जाता है कि अब मैंने इससे ये बात डिस्कस की है, ये किसी और को ना बता दे, या ये मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा। तो वाहिद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ऐसी है कि उससे अगर हम अपना कोई भी दुख, कोई भी गम शेयर करते हैं, तो वो हमें हौसला देता है, ढाढ़स देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपना कोई भी दुख बयान करने के बाद इंसान बिल्कुल पुरसकून हो जाता है। उसे लगता है कि बस अब उसने अपना दुख जो है वो किसी को सौंप दिया है, अब वो जाने और वो दुख जाने। तो हमने अपनी परेशानियों को दुरूद इब्राहिमी से किस तरह दूर करना है। अक्सर लोगों की ख्वाहिश होती है कि ज़िंदगी में कोई परेशानी ना हो, और यही ख्वाहिश परेशानियों को जन्म देती है। कि ऐसा हो सकता है कि आप किसी रास्ते से गुजर रहे हों और उसमें घड़े और स्पीड ब्रेकर ना आए, तो जब ज़रा से रास्ते से आपको ये सब चीज़ें देखने को मिलती हैं, तो कैसे मुमकिन है कि ज़िंदगी के सफ़र में मुसीबतों और परेशानियों से बचा जा सकता है। हाँ, हम बच सकते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने मुख्तलिफ जो है उसके असबाब बताए हैं कि आपने किस तरह बचना है और इन परेशानियों से निकलना है। बाकी ये कि ज़िंदगी में उतार चढ़ाव हर इंसान की ज़िंदगी का हिस्सा होते हैं, उनसे घबराना नहीं चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से बाज़ हालात जो होते हैं वो आजमाइश होते हैं, और इंसान की आजमाइश चल रही होती है, तो उसमें हमेशा साबित कदम रहना चाहिए। तो आइए हम देखते हैं कि इन परेशानियों और मुसीबतों से दुरूद इब्राहिमी के ज़रिए हम किस तरह बच सकते हैं।
ویسے تو 30-40 درود ہیں، لیکن جو سب سے افضل ترین درود ہے وہ درود ابراہیمی ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود ہے، ان کی آل پر درود ہے، اور تمام صحابہ کرام پر درود ہے۔ تو اس وجہ سے یہ درود جو ہے یہ بہت ہی زبردست درود ہے۔ اس کو اگر آپ اپنی زندگی میں شامل کر لیتے ہیں تو اس کی برکتیں اور رحمتیں جو ہیں وہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ اللہ رب العزت کہاں سے آپ کے لیے اسباب پیدا کر رہا ہے، کہاں سے آپ کی پریشانیوں کو دور کر رہا ہے، اور کس طرح آپ کی زندگی میں آسانیاں لا رہا ہے۔ یہ بہت ہی پاورفل جو ہے درود ہے، تو اس کو اگر آپ زندگی میں شامل کر لیتے ہیں تو ساری پریشانیاں اور مصیبتوں سے بچ سکتے ہیں۔ درود شریف کا پڑھنا بے شمار برکات کا باعث بھی ہے۔ یہ ایک ایسا ذکر ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا، کیونکہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ تعالیٰ خود درود بھیجتا ہے۔ صدقے دل سے پڑھیں تو مشکلات آسان ہو جاتی ہیں، بگڑے کام سنور جاتے ہیں۔ درود پاک کو 11 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھنے سے گھر میں امن و سکون کی حالت رہتی ہے۔ اگر گھر میں میاں بیوی لڑتے ہوں یا بچے آپس میں لڑتے ہوں، میاں بیوی کا آپس میں پیار نہ ہو، اور کسی کے دل میں آپ اپنی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو 111 مرتبہ درود ابراہیمی کو پڑھ کر پانی پہ دم کر کے پانی اس شخص کو پلا دیں، گھر والوں کو پلا دیں، بچوں کو پلائیں، گھر کا ماحول انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر کسی کی کوئی چیز کھو جائے یا وہ رکھ کر بھول جائے اور باوجود تلاش کے چیز مل نہ رہی ہو، تو رات کو عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے باوضو ہو کر 111 مرتبہ درود ابراہیمی کو پڑھ کر سوئیں، اور یہ عمل 11 روز تک کریں، تو انشاءاللہ 11 دن میں چیز مل جائے گی یا چیز کی طرف اشارہ آپ کو مل جائے گا۔ اگر کوئی شخص غربت و افلاس کا شکار ہو، گھر میں رزق کی تنگی ہو، رزق کی پریشانی ہو، تو اسے چاہیے کہ فجر کی نماز کے بعد 111 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھے، تو انشاءاللہ بہت جلد اسے تنگ دستی سے نجات حاصل ہو جائے گی اور اس کی مالی پریشانیاں خوشحالی میں بدل جائیں گی۔ اگر کسی کے ہاں اولاد نہ ہوتی ہو تو اسے چاہیے کہ باوضو حالت میں جمعہ کی نماز کے بعد 111 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھے، اور پھر نہایت عاجزی کے ساتھ اپنا سر سجدے میں رکھ کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اولاد کے لیے دعا مانگے، تو انشاءاللہ نیک اور صالح اولاد سے نوازا جائے گا۔ اور جس کو اولاد نرینہ کی خواہش ہو، یعنی اس کی بیٹیاں ہوں اور اس کو خواہش ہے کہ اس کا بیٹا بھی ہو، تو اسے چاہیے کہ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر اللہ رب العزت سے دعا کرے، تو انشاءاللہ اللہ رب العزت اسے نیک صالح اولاد نرینہ عطا فرمائے گا۔ اگر آپ ذہنی سکون چاہتے ہیں، ذہنی سکون حاصل کرنے کے لیے، ذہنی پریشانی کے خاتمے کے لیے نماز عشاء کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر 111 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور اللہ رب العزت سے دعا کریں، تو انشاءاللہ ذہنی سکون آپ کو حاصل ہوگا۔ اگر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے کی زیارت کرنا چاہتے ہیں، اللہ پاک کے گھر جانا چاہتے ہیں، تو تب بھی آپ درود ابراہیمی کی کثرت کریں اور اللہ رب العزت سے دعا کریں، تو انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو اپنے گھر ضرور بلائے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے کی زیارت بھی ضرور نصیب ہوگی۔ اگر کوئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرنا چاہتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کرنا چاہتا ہے، تو وہ بھی کثرت سے درود ابراہیمی پڑھے، تو انشاءاللہ اسے خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہوگا۔ درود ابراہیمی ایسی عبادت ہے جو اللہ رب العزت خود بھی کرتا ہے اور فرشتے بھی کرتے ہیں، اور ہمیں بھی کرنی چاہیے۔ سارے درود اچھے ہیں، جو بھی ہیں ان میں برکت بھی ہے، خیر و برکت ہے، بھلائی ہے، سارا کچھ ہے، لیکن درود ابراہیمی سب سے افضل درود پاک ہے، جس کو پڑھنے پہ اللہ رب العزت انسان کو نیکیاں بھی دیتا ہے، اس کی مشکلات کو بھی آسان کرتا ہے، اس کی زندگی سے پریشانیوں کو بھی دور کرتا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس درود کو خود سنتے ہیں۔ درود ابراہیمی کو اگر آپ اپنی زندگی میں شامل کر لیتے ہیں، آپ کی زندگی کی تمام پریشانیاں جو ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں۔ اگر درود ابراہیمی کو آپ اپنی زندگی میں شامل کر لیتے ہیں تو اس کی برکت سے آپ جھولیاں بھریں گے، عزت کی، رزق کی، وسعت کی، عطا کی، شفا کی، کرم کی اور فضل کی۔ یقین کامل شرط اول ہے۔ جو بھی وظیفہ کریں، جو بھی عمل کریں، یقین کامل کے ساتھ کیا کریں۔ یقین کامل سے کیا گیا کوئی بھی عمل جو ہے وہ ضائع نہیں جاتا۔ اللہ رب العزت انسان کی پکار، انسان کی تڑپ جو ہے اس کو جانتا ہے۔ جتنی تڑپ، جتنی لگن کے ساتھ آپ دعا مانگیں گے، جتنی تڑپ، جتنی لگن کے ساتھ آپ وظیفہ کریں گے، جتنی تڑپ، جتنی لگن کے ساتھ آپ کوئی بھی ورد کریں گے، اللہ رب العزت کے ناموں کا، قرآن پاک کا کوئی بھی آیت ہے، قرآن پاک کی کوئی بھی آیت کا کوئی لفظ ہے، تو آپ کی لگن اس میں ہونا ضروری ہے، کیونکہ لگن سے کیا گیا کوئی بھی عمل جو ہے وہ رائے گا نہیں جاتا۔ اللہ رب العزت اس کی بارگاہ میں ضرور وہ قبول ہوتا ہے، مقبول ہوتا ہے۔
امید کرتی ہوں آج کا وظیفہ آپ لوگوں کو بہت اچھا لگا ہوگا. ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس کے ساتھ ہی بیل کے بٹن کو لازمی آن کریں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رمضان المبارک کی برکت سے تمام بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، بے روزگاروں کو رزق عطا فرمائے، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے، جو اولاد نرینہ کے خواہش مند ہیں اللہ رب العزت انہیں صالحہ بیٹے عطا فرمائے، جو بیٹیوں کے خواہش مند ہیں اللہ رب العزت انہیں بیٹیاں عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہم سب کو نیک اور بعمل بنائے، نماز پنجگانہ پڑھنے کی، قرآن پاک پڑھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.